السلام علیکم ناظرین، پاکستان کلچر اینڈ ٹریڈیشن چینل کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی دیے گئے بیل آئیکن کے نشان کو پریس کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکیں۔